आप सब जानते हो कि हमारे मुल्क पाकिस्तान में यहूदोल नसारा के कुछ नामो नहाद जेंट रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खत्म नबूवत के कानून पर, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खत्म नबूवत पर डाका डाल रहे हैं। अकीदा खत्म नबूवत इस्लाम की बुनियादों में से एक मजबूत और एक हसास बुनियाद है, और इस अकीदा खत्म नबूवत पर कॉम्प्रोमाइज करना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती के शयाने शान नहीं है। जो बंदा भी ये कहे कि हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी मानते हैं, लेकिन बात दरअसल ये है जी उनको बस चार दीवारी के अंदर ही तो आजादी मिली है, तो क्या हो गया है? तो सुनो, ये उनका पहला कदम है। आगे वो खुलकर भी करेंगे अपने दीन, झूठे दीन की तबलीग। दूसरा, जो बंदा अकीदा खत्म नबूवत के बारे में ऐसा नरम गोशा रखे, अल्लाह की इज्जत की कसम, वो दाराए इस्लाम से खारिज हो जाता है। जो बंदा भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना आखिरी नबी नहीं मानता, बल्कि रसूलुल्लाह की जगह उस मिर्जे काने को अपना आखिरी नबी मानता है, तो हम ऐसे बंदे को काफिर गर्दानते हैं। और जो काफिर होते हैं फिर वो इस्लामी शार नहीं अपना सकते। अरे अकीदा खत्म नबूवत तो वो है जिसको बचाते हुए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 1200 प्यारे सहाबा ने अपनी जानों का नजराना पेश कर दिया, लेकिन किसी कुत्ते को अकीदा खत्म नबूवत पर डाका नहीं डालने दिया। तो आज ये जो मुसलमान अपनी आवाजों को बुलंद कर रहे हैं, ये सहाबा की उस सुन्नत को जागर कर रहे हैं जो जंगे यमामा में सहाबा इकराम ने अपना किरदार अदा किया और जानों के नजराने पेश कर दिए। और सुनो, इमाम अबू हनीफा का फतवा है कि जो बंदा नबूवत के दावेदार या उसके हामी से आखिरी नबी होने की दलील मांगे कि अगर तुम आखिरी नबी हो तो कोई दलील पेश करो, तो वो दलील मांगने वाला भी दायरा इस्लाम से खारिज हो जाता है। क्योंकि अगर वो दलील मांगेगा तो पहले वो कुरान का मुनकर होगा, फिर रसूलुल्लाह की हदीस का, क्योंकि कुरान और हदीस में वजाहत के साथ मौजूद है कि रसूलुल्लाह आखिरी नबी हैं। उनके बाद जो भी झूठी नबूवत का दावा करेगा वो काज़िब है, मलऊन है, वो मुर्तद है। पाकिस्तानी पुलिस और पाकिस्तानी आर्मी भी खत्म नबूवत के मुजाहिद हैं। मैं अपनी पुलिस और आर्मी से गुजारिश करता हूं कि देखो, हम सब मुसलमान हैं, एक ना एक दिन हम सबको मर जाना है। तो मरने के बाद हमारे काम अगर कोई आ सकता है तो वो सिर्फ एक हस्ती है जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हस्ती है। अगर आज हमने खत्म नबूवत का पहरा ना दिया तो कल रसूलुल्लाह को क्या वजाहत देंगे कि जब आका करीम कहेंगे कि मेरी खत्म नबूवत को बचाते 1200 मेरे सहाबा शहीद हो गए, मेरे 70 कुरान के कारी शहीद हो गए, मेरे बदर के सहाबा भी शहीद हो गए, और तुमने क्या किया? तुम बजाय के खत्म नबूवत के कानून पर पहरा देते, तुमने मुजाहिदीन खत्म नबूवत के घरों पर छापे डाले, उन पर पर्चे काटे और उनको पकड़ कर जेलों में डाला। और जो मेरे खत्म नबूवत की तर्जुमानी कर रहे थे उनको आपने पकड़कर तंग किया, तो तब आप क्या जवाब दो? अगर कोई पुलिस वाला हमारा भाई या हमारा फौजी भाई ये कहे कि हम मजबूर थे, पीछे से ऑर्डर था क्योंकि वो तनख्वाह देते थे, हमें उनका हुक्म मानना था, तो सुनो, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहेंगे मेरे नवासे को शहीद करने वाले भी यही कहते थे कि आप सच्चे हो, आप नवासे रसूल हो, आप जिगर गोशा बतूल हो, लेकिन हम मजबूर हैं क्योंकि हमें तनख्वाह यजीद देता है। तो आज तुम भी उन यजीदियों के हमराह हो जाओ, फिर क्या करोगे आप लोग उधर? अगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपसे ये कह दिया, तो जो लोग भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खत्म नबूवत के कानून को बचाने के लिए निकले हैं, आप उनको पकड़कर जेलों में डालकर उनको खौफ हरासा करके आप उनका कुछ नहीं बिगाड़ रहे, बल्कि आप अल्लाह और उसके रसूल के साथ अल्लाह ने जंग कर रहे हो। क्योंकि वो लोग जाती अना के लिए नहीं निकले, ये आप भी इस चीज का पता है कि वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खत्म नबूवत के कानून को बचाने के लिए निकले हैं। देखें, आज मौत में इतनी तेजी आ गई है कि कोई पता नहीं कि कब दिल का अटैक हो जाए, कब कैंसर हो जाए, कब मौत का कुछ सबब बन जाए। तो आज भी वक्त है, रसूलुल्लाह की खत्म नबूवत के पहरेदार बन जाओ,
پھر دیکھنا اللہ تمہیں کتنی نعمتوں سے نواز کر تمہاری عمروں میں کتنی برکتیں عطا کر دیتا ہے۔ میں اپنی پولیس اور آرمی سے کہنا چاہتا ہوں، آپ مولویوں کو چھوڑو، عالموں کو چھوڑو، وہ کیسے بھی ہیں، یہ مسئلہ صرف ان کا نہیں، یہ مسئلہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کا ہے۔ اس ختم نبوت کے قانون پر تم اپنی ذاتی انا مت بناؤ، بلکہ روکو اس گھنونے مشن کو۔ اللہ کی عزت کی قسم، رسول اللہ کی ختم نبوت ہمارے ایمان کا حصہ ہے۔ اگر اس ختم نبوت پر آج ڈاکہ ڈال دیا گیا اور ہم نے نہ روکا تو ہماری دنیا تو تباہ ہوگی ہی ہوگی، ہماری آخرت بھی برباد ہو جائے۔ چیف جسٹس صاحب نے اس گھنونے جرم کا ارتکاب کر لیا ہے، یہود و نصارہ کے پریشر میں آ کر یا جیسے بھی انہیں غلطی کی ہے، یقیناً سب مسلمانوں کے جذبات کو انہوں نے مجروح کیا ہے۔ آپ سب کو اس بات کو ماننا ہوگا، یار ہم مسلمان ہیں تو ذاتی انا کے لیے نہیں شور ڈال رہے، ہم تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کو بچانے کے لیے آپ کے آگے ہاتھ جوڑ کر منتیں کر رہے ہیں کہ پاکستان رسول اللہ کی نلین کے صدقے ملا ہے، تو اس ملک میں ختم نبوت کے ڈاکوؤں کو راج مت کرنے دو۔ یہ عہدے، یہ نوکریاں، یہ تنخواہیں، یہ عزت، یہ شہرت، یہ منصب، یہاں تک کہ ہمارے ماں باپ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت پر قربان، ہمارا سب کچھ آپ پر قربان یا رسول اللہ۔ میں اپنے چیف آف آرمی سٹاف اور اپنے آئی جی پنجاب صاحب کو اپیل کرتا ہوں کہ خدا را رسول اللہ کا واسطہ، ان کے امتی ہونے کا ناطہ، آپ مجاہدین ختم نبوت کو تنگ مت کریں۔ یہ کوئی فتنہ فساد نہیں کر رہے، نہ ملکی املاک کا نقصان کر رہے ہیں، بس ہمارا ایک مطالبہ ہے کہ رسول اللہ کی ختم نبوت پر جن لوگوں نے ڈاکہ ڈالا ہے ان کو انصاف کے کٹہرے میں لے کر آئیں اور انہیں شریعت کے مطابق سزا دیں، تاکہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس عمل کے صدقے آپ کی دنیا اور آخرت کو سنوار دے۔ چیف آف آرمی سٹاف صاحب اور آئی جی پنجاب صاحب، جب آپ اس ختم نبوت پر پہرا دیں گے نا تو پھر دیکھنا آپ کو انعامات کیا ملتے ہیں۔ تاریخ آپ کو کبھی فراموش نہیں کرے گی اور آپ ہمیشہ ہمارے دلوں پر راج کرو گے، کیونکہ عزت اسی کی ہوتی ہے جو رسول اللہ کے دین کی بات کرتا ہے، جو رسول اللہ کی ختم نبوت کی بات کرتا ہے، جو رسول اللہ کی نموز کی بات کرتا ہے۔ جناب اعلیٰ گزارش ہے کہ مجاہدین ختم نبوت کو تنگ مت کیا جائے۔ یار یہ کوئی دہشت گرد نہیں، یہ کوئی ملکی املاک کو نقصان نہیں پہنچا رہے، یہ نہ فتنہ کریں گے نہ فساد کریں گے، یہ کچھ نہیں کریں گے بیچارے۔ یہ مظلوم مسلمان اپنے آقا مولا کی ختم نبوت پر پہرا دے رہے ہیں۔ اگر آج کوئی پہرا نہ دیتا تو کیا یہ مسلمان رہتے؟ ضمیر گوارا ہی نہیں کرتا یار ایک دفعہ رسول اللہ کے ختم پر ڈاکہ ڈالا جا رہا ہو اور مسلمان اپنی آواز کو بلند بھی نہ کرے۔ یہ اتنا ایمان ہم سے مت چھینے، آپ بھی مسلمان ہیں، جتنا ہمارے لیے مسئلہ ختم نبوت کا اتنا آپ کے لیے بھی ہے۔ ہم کوئی دنگا فساد نہیں کرنے والے، ہم بس یہ چاہتے ہیں کہ جس نے بھی آقا مولا کی ختم نبوت پر ڈاکہ ڈالا ہے اس کو انصاف کے کٹہرے میں لے کر آئیں، شریعت کے قانون کے مطابق ان کو سزا دلوا کر اپنے امتی ہونے کا ثبوت دیں، تاکہ یہ عمل آپ کی آخرت میں آپ کا ذریعہ نجات بن سکے۔ یار ہم نے پتہ نہیں کتنے گناہ کیے ہیں، ہو سکتا ہے ختم نبوت پر پہرا دینے کے اس عمل کے سبب اللہ تبارک و تعالی ہمارے سارے گناہوں کو معاف کر دے۔ یقیناً یہ ختم نبوت اور ناموس رسالت کا ایسا معاملہ ہے، پھر آپ کے گناہوں کی طرف نہیں دیکھا جائے گا، پھر آپ کی نسبت کی طرف دیکھا جائے گا۔ تو نسبت رسول اللہ سے کر لے، دنیا 4 دن کی ہے۔ اور یاد رکھیں یہ فتویٰ بھی ہے، حدیث بھی ہے کہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت اور ناموس رسالت پر پہرا دیتا ہے نا، اس کے پیچھے رسول اللہ کا ہاتھ ہوتا ہے۔ تو آپ ان لوگوں کو تنگ مت کریں جن کے سر پر رسول اللہ کا ہاتھ ہے، بلکہ آپ ایسا کام کریں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفقت والا ہاتھ، ید اللہ والا ہاتھ آپ کے سر پر بھی آ جائے۔ چیف آف آرمی سٹاف صاحب، آپ ماشاءاللہ حافظ قرآن ہیں اور آپ ہم سے زیادہ ختم نبوت کی حساسیت کو زیادہ سمجھتے ہیں، تو اللہ کے لیے ہم اپیل کرتے ہیں کہ آپ میدان عمل میں آئیں اور کفار کی اس گھنولی سازش کو بے نقاب کریں اور جملہ عناصر جو اس کے پیچھے ہیں ان کو کٹہرے میں لے کر آئیں اور شریعت کے مطابق ان کو کڑی سے کڑی سزا دیں۔ اور اگر آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت پر پہرا نہیں نہ دیں گے تو یاد رکھیں ورفعنا لک ذکرک، اور جس نے اللہ نے وعدہ کیا اپنے رسول کا ذکر بلند کرنے کا، تو جس کا وعدہ اللہ کرے اس کا ذکر کم کر کوئی نہیں سکتا۔ یہ تو ہم صرف اپنی آخرت بچانے کے لیے کر رہے ہیں، یہ ناموس رسالت پر پہرا دینا، ختم نبوت پر ڈاکہ نہ ڈالنے دینا، ختم نبوت پر پہرا دینا، یہ تو ہم اپنی آخرت کی فکر کر رہے ہیں، اور اللہ محتاج نہیں ہے ہماری امداد کا۔
کہ اس کو وہ اپنے رسول کی عزت کی اور ناموس کی اور ختم نبوت کی حفاظت کرنی جانتا ہے، اور وہ یہ صرف ہمارا امتحان ہے، اور اگر آج ہم امتحان میں فیل ہو گئے نا تو پھر ہماری دنیا بھی تباہ، ہماری آخرت بھی تباہ۔